پوائنٹ 17 16 لاؤڈی پوائنٹ پوزیشن ہے 17 16 17 16 پہلی گیم شکریہ اللہ کا سمے جمع ہے گا صاحب رئیس صاحب کا راجا نبی صاحب شکریہ جی زور کر رہے ہیں ٹوپی جی بھی بھائی اللہ تعالی جناب اسے بھی راز کرے برادر حقیقی جناب سید راجا محمد احسان مقدار ہاری گلا شاباش شاباش بالکل ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے کرنانہ کو 100 جوڑے۔